बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ होमी हर्बलिस्ट डॉक्टर मोहम्मद मुख्तार कादरी, कामों के गुजरांवाला पाकिस्तान से। आज मैं आपके साथ एक केस डिस्कस करने लगा हूँ कि मैंने उस पेशेंट का इलाज किस तरह किया। अल्लाह ताला के फजल और करम से जो बिल्कुल मायूस मरीज़ हो चुका था, जो कह रहा था कि मैं ज़िंदगी से उकता चुका हूँ, उस मरीज़ का मैं आपके साथ ज़िक्र करने लगा हूँ कि उसका हमने किस तरह अपने असातिज़ा, अल्लाह ताला के फजल और करम के बाद अपने असातिज़ा से जो सीखा तो उसके तहत उसका मैंने इलाज किया, तो वो मरीज़ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गया और आज अपनी खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहा है। मेरी आपसे गुजारिश है कि आपकी मोहब्बत है, आपने मेरे चैनल पर आए हैं और मुझे प्यार कर रहे हैं, तो मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। रेड कलर के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करें और साथ घंटी के बटन को ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि आपको मज़ीद जो नई आने वाली तिब्बी मालूमाती वीडियो हैं वो आपको मिल सकें। ये केस डिस्कस करने का मकसद ये है कि इंसान को किसी भी हाल में नाशुक्री नहीं करनी चाहिए। अल्लाह ताला का हर हाल में शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें जिस हाल में भी रखा है, हमें खुश रहना चाहिए, शुक्र अदा करना चाहिए। कोई भी बीमारी हो, कोई भी मर्ज़ हो, कोई भी मसला हो, तो अल्लाह ताला से शिफा तलब करनी चाहिए, ना कि परेशान हों और मायूस हों। इसीलिए कहते हैं कि मायूसी जो है वो गुनाह है, तो गुनाह की तरफ जाने की बजाय अल्लाह ताला से तलब करें, शिफा तलब करें। अल्लाह ताला ज़रूर आपको शिफा से हमकनार करेगा। ये केस कुछ इस तरह है कि मेरा एक दोस्त जो मेरे पास पहले भी पेशेंट जो लेकर आता था, ख़ुद भी मुझसे अक्सर किसी ना किसी सिलसिला में मेडिसिन लेता था, वो मेरे पास आया एक नौजवान लड़के को साथ लेकर। तो उसने वो मुझे मेरे साथ बिठा दिया उसको। जब मैं उसकी अपना मेरे पास बैठ गया तो वो खुद उठ के आप बाहर चला गया। तो लड़के को, नौजवान को मेरे साथ बिठा दिया। मैंने उसकी नब्ज़ चेक की। नब्ज़ चेक करने के बाद मैंने उसको इलामात बताई कि ये इलामात हैं, ये आपकी नब्ज़ है, तो आपको अब मुझे बताएं कि ये मसला है या नहीं है। तो उसने जो है वो साफ इनकार कर दिया। उसने कहा जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो मैंने कहा ये जो आपको साथ मेरे लेकर आए हैं, ये आपके क्या लगते हैं रिश्ते में? तो उसने कहा ये मेरे चाचू भी हैं और मेरे अब हम जुल्फ़ भी हैं, तो हमारी जो शादी है एक ही घर में हुई है। तो मैंने उससे मज़ीद सवालात किए, लेकिन वो किसी तरह का भी जो है ना, वो जो पॉजिटिव जवाब है वो देने की कोशिश नहीं कर रहा था, वो नेगेटिव ही था। तो मैंने कहा कि ठीक है, आप जाएं, बुला कर लाएँ, आपके जो चाचू हैं वो बाहर खड़े हुए हैं, उनको बुला लें। तो जब वो उनको बुलाने गया, वापस आया, तो उसका चाचू जो है ना वो मेरे पास आया। तो उसने कहा हकीम साहब, डॉक्टर साहब देखिए, आपने इसकी नब्ज़ देखी है, इससे पूछा है आपने? मैंने कहा जी मैंने उससे पूछा है, नब्ज़ उसकी देखी है, उसकी इलामात उसके बताई हैं, लेकिन वो कह रहा कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। तो आप मुझे गाइड करें, मुझे बताएं, जब पेशेंट खुद ही जो है वो नहीं चाहता कि मैं इलाज करवाऊं या अपना मसला नहीं बयान करना चाहता, तो मैं उससे ज़बरदस्ती कैसे पूछ सकता हूं? तो उसने मेरे साथ जो मसला डिस्कस किया, उसने कहा कि जी इसकी शादी हो चुकी है, ये मेरा अब हम जुल्फ़ भी है, पहले भी मेरा भतीजा था, अब मेरा हम जुल्फ़ भी है। तो मैं जो है आपके साथ एक मसला डिस्कस करने के लिए आया हूँ कि इसकी 1 माह हो गया शादी हुई को, तो अभी तक ये अपनी जो वाइफ है उसके साथ, मिसिज जो है अपनी वाइफ जो है उसके साथ अभी तक रिलेशन नहीं बना सका। तो मैंने कहा कि जब पेशेंट इलाज ही नहीं करवाना चाहता, आप थोड़ा सा तो उसको समझाएं कि आप अपना इलाज करवाएंगे तो ठीक होंगे। तब फिर वो कहने लगा मैं उसको समझाता हूँ, मैं उसको भेजता हूँ दोबारा, तो आप उसको दोबारा देखें। उसने दोबारा मेरे पास भेजा, तो मैंने उसको कहा कि थोड़ा सा मैंने उसको हौसला दिलाया कि आप मुझे बताएं। उसके चेहरे पर परेशानी के बहुत ज़्यादा आसार थे। मुझे कुछ अपने बारे में बताएंगे तो तब ही मुझे पता चलेगा कि क्या सूरत हाल है और क्या आपकी प्रॉब्लम है, तो फिर उसके बारे में ही मैं आपको बताऊंगा, गाइड करूंगा, तो उसके बारे में आपका इलाज करूंगा और अल्लाह ताला के फजल और करम से इंशाल्लाह आपका इलाज हो जाएगा, ठीक हो जाएंगे। तो तब उसने मुझे बताया कि जब मेरी शादी हुई तो मैं पहली रात ही अपनी मिसिज़ के पास, अपनी बीवी के पास गया, कमरे में गया, तो उसी वक्त जो मुझ पर है ना वो खौफ तारी हो गया और मुझे थोड़ा सा रिएक्शन आया, और रिएक्शन आने के बाद जो है वो अंजाल का मसला हो गया। तो अंजाल के बाद से दोबारा मुझे शहवत नहीं आई, और उस दिन से आज तक ये 1 माह हो गया है कि मैं अपनी जो बीवी है उसके पास नहीं जा सका। वो भी जो है वो रूठ कर जो है वो अपने मेके चली गई है, उसके बाद वो अभी तक वापस नहीं आई।
تو یہ مجھے پرابلم ہے، تو میں تو اتنا زیادہ پریشان اور اپسیٹ ہو گیا ہوں کہ اب تو میرا دل کر رہا ہے کہ میں خودکشی کر لوں۔ وہ یقین کریں کہ وہ میرے پاس بیٹھ کر جو ہے نا وہ اتنا افسردہ اور رونے کی اس کی صورتحال ہو گئی تھی، بس آنکھوں میں آنسو تھے، اور اتنی زیادہ جو ہے نا وہ اس کی جو پیچیدہ صورتحال تھی۔ تو میں نے اس کو حوصلہ دلایا، اس کو جو ہے وہ ترغیب دلائی کہ وہ اپنا علاج کروائے، یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں، آپ کوئی پیدائشی آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ تو الحمدللہ میں نے اس کو جب کافی دیر اس پر محنت کی، توجہ کی، تو پھر وہ اس بات پر آمادہ ہو گیا کہ ٹھیک ہے آپ میرا علاج کریں، میں علاج کرواتا ہوں۔ تو الحمدللہ میں نے اس کا علاج شروع کیا، 10 دن میں نے اس کا علاج کیا۔ 10 دن کے بعد وہ اس نے اپنی جو مسز ہے اس کو لینے جانا تھا، لیکن وہ اپنی بیوی کو نہیں لے کر آ سکا، اس کی کوئی وجہ بن گئی، کوئی ان کی فیملی میں کوئی ایکسیڈنٹ وغیرہ تھا، تو وہ اس کو بہانہ مل گیا، وہ پہلے بھی نہیں آنا چاہتی تھی۔ تو دوسری صورت میں جب پھر وہ 2 ہفتے بعد اس کے لیے ہمارے پاس ٹائم بھی اب زیادہ مل گیا تھا، ہم نے تو 15 دن ہم نے اس کو میڈیسن کھلائی، اور اس کے بعد الحمدللہ اس کی غذا ساری بہتر کی، تو اس کے بعد الحمدللہ اتنا آج خوشگوار زندگی گزار رہا ہے، اور اللہ کے فضل اور کرم سے وہ اب بالکل مطمئن ہے۔ تو اس کے بعد وہ میرے لیے الحمدللہ ایک مٹھائی کا ڈبہ اور شوز وغیرہ جو ہیں وہ میرے چپل کا ایک جوڑا میرے لیے لے کر آیا، تو مجھے خوشی ہوئی۔ اس بار مجھے سب سے زیادہ تو اللہ تعالیٰ کا یہ خاص فضل اور کرم تھا کہ خوشی اس بات کی ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا دی، اور وہ پرسکون اور جو ازدواجی زندگی ہے اس کی اب بہتر ہوگی، اور وہ اس کی جو بیوی اس کے روٹ کر گئی تھی وہ بھی آ گئی، اور وہ سارا ان کا معاملہ گھریلو جو تھا وہ اب ٹھیک ہو گیا۔ یہ کیس ہے تقریباً 1 سال پہلے کا، اس طرح کے بہت زیادہ کیس ہیں میرے پاس، مختلف پیچیدہ مریض جو ہیں، تو ان کا الحمدللہ علاج کیا ہے۔ تو میری بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کسی بھی حال میں جو ہے وہ پریشان نہیں ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ جو معالج ہے، جو طبیب ہے، وہ ایک وسیلہ ہے۔ اگر علاج کرتے ہوئے میری کچھ جو میرے دوست ہیں، جو میری فیلڈ کے ہیں، حکمہ حضرات، طبیب حضرات، ڈاکٹر حضرات، میری ان سے بھی ریکویسٹ ہے، گزارش ہے کہ کوئی ایسا پیشنٹ ہو تو اس کو ضرور توجہ دیں، اس کو توجہ کے ساتھ سنیں۔ جب آپ اس پر توجہ دیں گے، اس کو توجہ کے ساتھ سنیں گے، تو وہ اور زیادہ مطمئن ہو کر آپ سے علاج کرائے گا۔ اب چلتے ہیں اس کا مسئلہ کیا تھا، اس کا مزاج کیا تھا، اس کی نبض کیا تھی۔ دیکھیں میں نے آپ کو بتایا کہ خوف میں تھا وہ، تو خوف جو ہے یہ اعصابی تحریک ہے۔ جب میں نے اس کی نبض دیکھی تو نبض جو تھی وہ اعصابی عضلاتی نبض تھی، اور اعصابی عضلاتی نبض میں جو ہے غدد میں شدید تحلیل ہوتی ہے، اور جو عضلات ہیں وہاں تسکین ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے میں نے اس کو مقوی جو ہے وہ عضلاتی غدی مقوی مجون اور نسخہ جات جو ہیں 1-2 غذائیں بھی اس کو ساتھ بتا دیں، اور ساتھ عضلاتی غدی مقوی مجون جو ہے وہ اس کو بنا کر دی، اور ساتھ اس کو غذا ساری بتائی۔ تو الحمدللہ اس کے ساتھ اس کا مسئلہ جو ہے وہ کافی زیادہ بہتر ہو گیا، اس کو دوبارہ بھی شہوت پیدا ہوئی، اور اس کے دل میں تقویت پیدا ہو گئی۔ تو اس کا علاج اعصابی عضلاتی سے عضلاتی غدی تحریک پیدا کرنے سے کیا گیا، یعنی خشکی گرمی والا مزاج۔ اگر بالفرض ہم اس مسئلہ کو گرمی کا مسئلہ خیال کرتے، نبض نہ دیکھتے، تو ہم کہہ دیتے کہ اس کو جو ہے وہ انزال پہلے ہو رہا ہے، تو یہ گرمی کا مسئلہ، اور بعد میں اس کو شہوت بھی نہیں آ رہی، تو ہم اس کو اگر سرد چیزیں کھلانی شروع کر دیتے، اعصابی چیزیں ہی اس کو کھلانی شروع کر دیتے، یا اعصابی غدی کھلانی شروع کر دیتے، تو وہ اس کا مسئلہ حل نہیں ہونا تھا۔ تو اس طرح کا کیس بگڑ سکتا ہے، مریض جو ہے وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ تو اس لیے معالجین کو، جو اطباء اکرام ہیں، ان کو یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ جو مریض ہے اس کو جو نبض اس کی ضرور دیکھیں، اور اس کے ساتھ اس کی علامات کی مکمل تشخیص کریں۔ اس کے بعد آپ اگر اس کا علاج کریں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کامیاب ہوں گے۔ تو میں نے اس کو جو ہے وہ غذا میں عضلاتی غدی غذائیں میری پلے لسٹ پر موجود ہیں، وہ میں نے اس کو غذائیں دیں، عضلاتی اعصابی غذائیں بھی اس کو دیں۔ تو اس میں جو ہے وہ میں آپ کو ازمودہ جو ہے میرے اساتذہ سے میں نے یہ سیکھا کہ عضلاتی اعصابی جو یہ دہی بلے ہیں، دہی بلے جن کو ہم کہتے ہیں دہی بڑے، تو یہ عضلاتی اعصابی ہیں۔ تو اگر یہ شام کے ٹائم اس طرح کے پیشنٹ کو، جو اعصابی پیشنٹ ہوں، اعصابی عضلاتی ہوں یا اعصابی غدی ہوں، تو ان کو ریئیکشن تو آتا ہو لیکن قائم نہ رہتا ہو،
اور ٹائمنگ کا مسئلہ ہو، صورت انزال کا مسئلہ ہو، اگر ان کو شام کے وقت یہ دہی بلے جو ہیں وہ ہلکی مرچ والے وہ کھلائے جائیں، اس میں آپ دیکھیں چیزیں کیا ہیں، دہی ہے، آلو ہیں، چنے ہیں، پیاز ہے، ٹماٹر ہے، تو اس طرح کی یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ تقویت کا باعث اس کے لیے بنیں گی، اور اس میں ٹائمنگ بھی بہت زیادہ بہتر ہو جاتی ہے۔ تو پہلے مریض کی کنڈیشن دیکھیں، اگر اعصابی مریض ہے تو عضلاتی علاج کریں، اگر عضلاتی مریض ہے تو غدی علاج کریں، اگر غدی مریض ہے تو پھر اعصابی علاج کریں۔ انشاءاللہ العزیز مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئے تو لائک ضرور کیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔